दामान सहरा में मौजूद शेरगढ़ किला तारीखी हवाले से एक मुनफरिद मकाम रखता है। शहर से शेरगढ़ जाते हुए कॉलेज दोराहा के मकाम से बाईं तरफ मुड़ते ही छोटे छोटे गांव आते हैं। इब्तिदा में वादी पखल और इससे मुल्हिका इलाके बैरकुंड और हाकी काबिल जिक्र हैं। हाकी बाजार से निकलते ही वादी सुसल का खूबसूरत और सरसब्ज और शादाब पहाड़ी सिलसिला शुरू हो जाता है, जिसके दाईं जानिब बुलंद और बाला पहाड़ और बाईं जानिब वादी सुसल के खूबसूरत मनाजिर देखने को मिलते हैं। वादी सुसल और वादी अगरोर के दरमियान ठंडे पानी के चश्मे आते हैं, जहां मुसाफिर अपनी प्यास बुझाते हैं। वहीं पहाड़ से निकलते हुए कुदरती पानी से भी लुत्फानंदोज होते हैं। इस पड़ाव से निकलते ही मुश्किल और दुश्वार गुजार रास्ता शुरू होता है, जिसमें वादी सुसल के खतरनाक मोड़ों से होते हुए वादी सुसल की पहाड़ी, जिसकी बुलंदी सतह समुद्र से 1466 मीटर है, पर पहुंच जाते हैं। इस पहाड़ी को सर करते हुए खूबसूरत पुरफिजा और कुदरती मनाजिर से माला माल वादी अगरोर का आगाज हो जाता है, जो कि अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से अलहदा मकाम रखती है। जिला मानसहरा की तहसील उगी का शहर दूर से नजर आना शुरू हो जाता है। शहर से बाईं तरफ शेरगढ़ रोड पे चलते हुए 2.5 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद दोगई का पुल क्रॉस करते ही वादी तनावुल की सरहद शुरू हो जाती है। शेरगढ़ किला, जो कि शेरगढ़ हवेली के नाम से भी मशहूर है, नजर आना शुरू हो जाता है। किला की बुलंद और बाला इमारत पुरानी तहजीब की याद दिलाती है, जिसके मरकजी दरवाजे पर दोनों अतराफ रखी तोपें फरंगी दौर की याद दहानी कराती हैं। हवेली के अंदर दाखिल होते ही 200 साल पुरानी हवेली और इसकी दीवारों पर की गई नक्श निगारी आंखों को खेरा करती है। और साथ साथ आपको दियार की लकड़ी से बने कदीम तर्ज के दरवाजे और इसके अलावा छतों में कश्मीरी टुकड़ी की दस्तकारी देखने को मिलती है। दूसरी मंजिल पर जाने के लिए आपका गुजर लकड़ी से बनी मुनफरिद सीढ़ियों से होता है, जहां आपको बरामदे की दीवारों पर इस दौर की फनकारी के बेहतरीन नमूने मिलते हैं। मंजिल की राहदारियों की दीवारों पर बने बंदूकी मोर्चे इस बात की दलील है कि रियासत अमन दिफा के लिए फौज भी रखती थी। हस्ता हाल हवेली से मुल्हिका प्राइमरी स्कूल अभी तक तालीम की शम्मा रोशन किए हुए हैं। नवाब सलाहुद्दीन रियासत अमन और शेरगढ़ किला की तारीखी अहमियत को उजागर करते हुए कहते हैं कि पूरे जो आज का पाकिस्तान है हमारा, इस पे सिखों ने हुकूमत की है, फतह किया था, लेकिन इस इलाके में तनौल में सिख हुकूमत नहीं कर सके और वो यहाँ कब्जा नहीं कर सके, बल्कि ये जहां बैठे हुए हैं ये रंजीत सिंह का किला था, जो सरदार गाजी पाइंदा खान उस जमाने में हमारे जो बुजुर्ग थे उन्होंने फतह किया। ये एक किला नहीं था,
یہ بہت سارے قلعے تھے. کچھ انہوں نے فتح کیے, کچھ سکھ چھوڑ کے بھاگ گئے. اور پھر یہ جو حویلی ہے اس کو پہلے اس قلعے میں ہی رہتے تھے ہمارے بزرگ پھر, اور اس کو پھر نواب اکرم خان نے بعد میں اس حویلی کی شکل میں بنایا. لیکن وہ اندر والی جو حویلی ہے وہ ہے. یہ ایریا جہاں بیٹھے ہیں میرے دادا نے نواب محمد فرید خان نے بنایا تھا, اور سامنے ایک ایریا ہے, سامنے جو ہے وہ میرے پردادا نے نواب خان زمان خان نے بنایا تھا. پھر بعد میں ہمارے بزرگوں نے میرے پردادا کے ٹائم سے, بلکہ ان کے والد کے ٹائم سے, پھر اس کو انہوں نے گرمیوں کے صرف وہ مقام رکھ لیا تھا. گرمیوں میں یہاں رہتے تھے اور سردیوں میں دربند. جہاں امب گاؤں تھا جس کے نام سے ابولینا یا امب کے نام سے پھر ریاست کا نام تھا, وہ پانی میں ڈوب گئے تربیلا کے. تو یہ ریاست تقریباً میرے خیال تمام ریاستوں میں سے ایک پرانی ریاست سب سے یہی تھی, کیونکہ یہ مجھے اللہ بخشے ولیعہد صاحب سوات والے اورنگزیب وہ بھی کہا کرتے تھے کہ یہ سب سے پرانی ریاست یہی تھی امب. تو بس اس کے بعد پھر انگریزوں کا دور آ گیا اور پھر پاکستان بن گیا. پاکستان میں پھر ہم شامل ہو گئے سب, جو قائد اعظم کے خطوط یہاں سارے لگے ہوئے ہیں. میرے دادا نواب محمد فرید خان کے تعلقات قائد اعظم کے ساتھ پاکستان بننے سے بہت پہلے کے تھے. میرے نانا کے بھی, جو کہ ہز ہائنس آف چترال, ہز ہائنس ناصر الملک. تو اور میرے دادا کی بھی ایک خاتن میں لگا ہوا دیوار پہ آپ کے اس سائڈ پہ, یہ 1941 کا جب قائد اعظم اور نواب صاحب کی ملاقات ہوئی تھی. اس کے بعد باقی خطیں کرتے کرتے آخر میں دیکھیں آپ کہ ایک خط یہ ایسا ہے کہ نواب, کسی کو قائد اعظم نے ایسے نہیں لکھا ہوگا, ایڈریس نہیں کیا ہوگا. وہ لکھتے ہیں نواب صاحب it would perhaps be an honor for me if you come and stay with me اپنے as my guest. لیاقت علی خان یہاں آئے. لیاقت علی خان اور ان کی بیگم جب پرائم منسٹر بنا لیاقت علی خان, تو وہ دربند آئے یہاں اپنی, وہ تصویر لگی ہوئی ہے. ایک طرف لیاقت علی خان بیٹھے ہیں, ایک طرف میرے ان کی بیگم بیٹھی ہیں, سینٹر میں نواب صاحب بیٹھے ہیں دادا میرے. یہ نا اب یہ جو خط ہے ایک پاکستان بننے سے 10 دن پہلے کا, 10 دن پہلے کا قائد اعظم لکھتے ہیں نواب صاحب کو کہ الحمدللہ ہم نے آسام میں, یعنی بنگال آسام لکھ رہے ہیں, میں ریفرینڈم میں کامیابی حاصل کر لی اور NWFP میں کامیابی حاصل کر لی. تو یہ ریاستوں کا شامل ہونا مزید ایک بڑی چیز اس کے ساتھ تھی, کیوں قائد اعظم بنی تقریر میں ایک دن انہوں نے نہیں سوری ان میں جو نیگوسیشنز تھی, تقریر تھی, اس میں کہا تھا انگریزوں کو کہ دیکھو یہاں انڈیا اور پاکستان کا مطلب مسئلہ نہیں ہے, 3 فریق ہیں, آزاد ریاستیں بھی ہیں بیچ میں, آزاد ریاستیں بھی ہیں, تو ان کی رائے مانگو تم, ان کی بھی. تو یہ تیسری فریق کی رائے تھی کہ ہم پاکستان صاحب, تو پھر وزن تو ڈبل ہو گیا نا. یہ قائد اعظم کے الفاظ ہیں. 200 سالہ پرانی حویلی یا شیرگڑھ قلعہ ریاست امب کی قدیم نشانیوں میں ایک منفرد نشانی ہے. اس قلعہ میں آنے کے بعد آپ کو ریاست امب کی تاریخی پس منظر اور پاکستان بننے میں اس کے کردار کا پتہ چلتا ہے, اور موجودہ دور میں بہت کم لوگ اس کی تاریخ اور اہمیت سے آگاہ ہیں.